کے لیے آئیڈیالوجسٹ، آپ یہ آئیڈیالوجسٹ ہیں، آئیڈیالوجسٹ سے ملاقات کے لیے گئے تھے کنفرم ہے، گرفتار کر رہے ہیں سر. آپ نے کہا تھا کہ ہم کال دیں گے نومبر کے مہینے میں، شاید اس کے لیے عمران خان صاحب جو ہے انہوں نے ہی کال دینی ہے اور نومبر